برابر فرما رہے تھے. اب اپنے وقار صلاح غازی و شر محفل ملت مصطفیٰ علیہ تحیت و سلام صافی کو سر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام سے انعقاد پذیر ہے. جتنے حباب درانے درامنا تشریف لائے آپ کو دل کے تھک رہے ہم سے خوش آمدید کہتا ہوں. آج کی اس عظیم و شان محفل میں جن دوستوں نے بیرون ملک سے تعاون فرمایا ان میں جناب سید کاظم حسین شاہ صاحب کاظمی, جناب سید سجاد حسین شاہ صاحب کاظمی, جناب قیصر بٹ صاحب, جناب محمد عثمان بٹ صاحب, جناب چودھری امجد صاحب, نثار احمد صاحب, جاوید اقبال صاحب, زاہد اقبال صاحب, محمد حسین بٹ صاحب, اللہ رب العزت ان تمام دوستوں کی زندگی میں کاروبار میں برکتیں عطا فرمائے. احباب دیوکار بارگاہ رسالت باغ میں اٹھائے عقیدت عشقت کے لیے ننے منے سراحان رسول جناب احمد سجاد صاحب تشریف لائیں گے اور بارگاہ رسالت باغ میں گلہائے عقیدت پیش کریں گے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدر, نعرہ غوثیہ. صلی اللہ علیہ وسلم.